مبتلا ہے اور ہم پر جنگی جنون مسلط کرنا چاہ رہے ہیں، جنگ مسلط کرنا چاہ رہے ہیں۔ آپ کو پتا ہے جنگ میں کسی کی جیت نہیں ہوتی ہے، انسانیت کی ہار ہوتی ہے۔ مودی اپنا الیکشن جیتنے کے لیے انسانیت کو ہروا رہا ہے، انسانیت پر ظلم کر رہا ہے، مگر مجھے فخر ہے، مجھے فخر ہے، مجھے فخر ہے میرے رضاکاروں پر، مجھے فخر ہے جو یہ والنٹیئر ہے، جو رضاکار ہے، جو میرے سامنے بیٹھے ہیں۔ یہ بغیر تنخواہ کے پاکستان کے محافظ ہے، یہ بغیر تنخواہ کے پاکستان کے فوجی ہے۔ میں انہیں سلوٹ پیش کرتا ہوں، اور میں سلوٹ پیش کرتا ہوں ہمارے سول ڈیفنس کے ڈپارٹمنٹ اہلکاروں کو، اور ان کی تربیت دے کر مجھے آج محسوس ہو رہا ہے کہ ہمارا دفاع محفوظ ہاتھوں میں۔ محکمہ شہری دفاع نے جس طرح سے 1965 کی جنگ اور 1971 کی جنگ میں اپنے فرائض انجام دیے، مجھے پتا ہے کہ اس سے بھی زیادہ اگر کوئی پاکستان پر خدا نہ خواستہ آفت آتی ہے تو یہ سب سے آگے ہوں گے۔ اور میں بھی فخر سے کہتا ہوں، میں بھی فخر سے کہتا ہوں، میں بھی شہری دفاع کا اہلکار ہوں، رضاکار ہوں۔ سازش کی وجہ سے ہمارا صوبہ دہشت گردی کا نشانہ ہے، اور اس دہشت گردی میں ہمارے شہری دفاع کے اہلکاروں نے بہت بڑے کارنامے انجام دیے۔ انہوں نے اپنی جانیں قربان کی ہیں، بم ڈسپوزل کے عملے نے اپنی جانیں قربان کر کے ہماری عوام کو مصیبتوں سے بچایا ہے۔ میں اس لیے چاہتا ہوں کہ ہمارے محکمہ شہری دفاع کے لیے آپ بھرپور تالیاں بجائیں۔ ہماری حکومت بلوچستان عوامی پارٹی کی کوالیشن حکومت نواب جان کمال خان کا کہ قیادت میں بلوچستان کے عوام متحد ہیں، اور یہ مودی کو پیغام دیتے ہیں کہ بلوچستان کی 1,20,00,000 آبادی فرنٹ لائن پر ہوگی۔ میرا تو دل چاہ رہا ہے میں آپ سے اور بھی باتیں کروں، میرا دل خوش ہو گیا یہ عملی مظاہرہ دیکھ کر، مگر مجبوری ہے۔ پاکستان